بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں سید عمران شفقت آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ مقام مار کے کہا چکا ہے، آ تا کا مقام یا آ پہنے یا گا کہنے آخری مارکہ لگ رہا ہے، اور یہ آخری مارکہ دو حصوں پر مشتمل ہوگا، بلکہ اگر آپ کہیں کہ جو میجر مارکہ ہے وہ عمران خان صاحب اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا پاکستان کی ریاست کے درمیان نہیں ہوگا، بلکہ وہ مارکہ پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ میں بیٹھے ہوئے کچھ وہ عناصر جو عمران خان صاحب کو بچانے کے لیے یا عمران خان صاحب کا ساتھ دینے کے لیے، اب جو بھی اس کو نام دینا چاہیں، وہ فرنٹ لائن کے اوپر کھیل رہے ہیں۔ یہ مارکہ بیسکلی تو ان کے درمیان ہے، لیکن عمران خان صاحب اپنی جگہ کے اوپر جو انہوں نے محاذ کھولا ہوا ہے پاکستان کی ریاست کے خلاف، پاکستان کی فوج کے خلاف، اس کے اوپر کیا ڈٹے ہوئے ہیں یا بس سمٹے ہوئے ہیں، یہ فیصلہ آنے والے چند دن میں پتہ چلے گا۔ اور عمران خان صاحب جو ہیں ان کو اب چوائس کرنا ہے کہ پی ٹی آئی پاکستان ان کے ساتھ ہے یا جبران الیاس اور ان کی جو ٹیم ہے عمران خان صاحب نے ان کا ساتھ دینا ہے۔ عمران خان صاحب کی ٹوٹل اسٹرینتھ جو ہے، ٹوٹل اسٹرینتھ، اصل طاقت وہ کینیڈا اور امریکہ میں ہے، اور وہ پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا سیل ہے یا سوشل میڈیا ٹیم کہہ لیں آپ، جو ڈیزائن ہی اس طرح سے کی گئی تھی۔ اور وہ کہتے ہیں نا کہ جس کو آپ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو پہلے دن سے پتا تھا کہ یہ لوگ اگر پاکستان میں ہوں گے تو، یعنی انہوں نے بیسیکلی پاکستان پر حملہ کرنے کے لیے پہلے سے ہی پاکستان سے باہر اپنی فوج بٹھائی ہوئی تھی، ان کو پتا تھا کہ ان کے ساتھ کیا ہونا ہے، انہوں نے کیا کرنا ہے، اور اسی لیے، ورنہ پاکستان کی کوئی پولیٹیکل پارٹی آپ بتا دیں جو پاکستان سے باہر سے اپنے سوشل میڈیا کو آپریٹ کر رہی ہو، کوئی پارٹی اس طرح کی نہیں ہے۔ عمران خان صاحب نے سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیوں یہ والی بات سوچی، اس لیے کہ عمران خان صاحب کو پہلے دن سے پتا تھا کہ انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا کرنا ہے، سمپل۔ اور اس سوشل میڈیا ٹیم میں جبران الیاس تو صرف ایک فیس ہے، اصل میں اس سوشل میڈیا ٹیم میں انڈین جو امریکنز ہیں وہ ہیں، جو کیا اس کو کہیں گے، ایک تو بندے نے وہ شیئر بھی کیا ہوا ہے، کوئی بندہ ہے، ظاہر ہے کہ وہ فیک سے نام کا ہے، اس نے کہا کہ میری شازیب خانزادہ صاحب کے ساتھ بات ہو گئی ہے، میں عمران خان کا چلا رہا تھا سوشل میڈیا نیٹ ورک جتنا تھا ان کا ایکس کا اکاؤنٹ، اور انہوں نے، جبران الیاس نے اب مجھے تمام گروپوں سے یہ آؤٹ کر دیا ہے، کیونکہ عمران خان کے اوپر پریشر آ رہا ہے، تو جو تحریک انصاف ہے وہ شاید دباؤ فیل کر رہی ہے پاکستان کی، تو انہوں نے مجھے بالکل آؤٹ کر دیا ہے، اور میں نے بات کر لی ہے، اگر انہوں نے میری $5,000 سیلری اگر نہ دی مئی کی تو میں نے پاکستان جہاز پھڑنا ہے، پاکستان آ جانا ہے، اور میں یہاں پہ پریس کانفرنس بھی کروں گا اور شازیب خانزادہ کو جا کے حقائق بھی بتاؤں گا ثبوتوں کے ساتھ، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، وہ جو اس کا اسکرین شاٹ ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اچھا، اب یہ پتہ نہیں ہو سکتا کہ یہ بھی کوئی فیک سی بات ہو، کیونکہ اس وقت جو سوشل میڈیا کے اوپر ہے وہاں پر فیک نیوز زیادہ ہے۔ تو پوائنٹ، مدے کے اوپر میں آ رہا ہوں، مدہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے ڈیزائنز آلریڈی پاکستان کے خلاف تھے، اسی لیے انہوں نے اپنی سوشل میڈیا ٹیم ساری کی ساری پاکستان سے باہر بٹھائی ہوئی تھی، آٹو پہ لگی ہوئی ہے، اور وہ فنڈنگ کرنے والے کون ہیں، انڈین، فنڈنگ کرنے والے کون ہیں، اسرائیلی، فنڈنگ کرنے والے کون ہیں، امریکنز، کیوں کر رہے ہیں یار، سمپل سادہ سا سوال ہے۔ اور یہ جو عمران خان صاحب کو وہ جو تھے نا پروہبیٹڈ فنڈنگ، جو کیا تھا یار، پی ٹی آئی، وہ جو غیر ملکی سرمایہ کاری، وہ جو تھا چندے والا کیس جو الیکشن کمیشن میں چل رہا تھا، وہ ثبوت ہے اس بات کا، اس میں کتنے اکاؤنٹ پکڑے گئے تھے، جو اکبر ایس بابر صاحب نے جو کیس چلایا تھا بیسیکلی۔ تو پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ اب عمران خان صاحب چونکہ پاکستان میں ہیں، عمران خان صاحب چونکہ پاکستان کی ریاستی تحویل میں ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی کل ملا کر جتنی بھی قیادت ہے وہ پاکستان کے اندر آپریٹ کر رہی ہے، اور وہ عمران خان صاحب کے ساتھ اس لیول پر نہیں چل سکتی جس لیول کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا چل رہا ہے۔ تو سوشل میڈیا ابھی تک عمران خان صاحب کو وہ ہدایت لیتا ہے کہ نہیں لیتا، یہ کل وہ میرا زین قریشی نام ہے ان کا، جو شاہ محمود قریشی صاحب کے بیٹے ہیں،
باقی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کہہ رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو نہیں پتا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، سوشل میڈیا ٹیم کس طرح آپریٹ کر رہی ہے. زین قریشی صاحب نے یہ والی بات ببانگی دوہل کہی ہے کہ عمران خان صاحب ایک ایک لفظ چیک کر کے اپروول کے ساتھ، ان کی اپروول کے ساتھ ہر چیز سوشل میڈیا کے اوپر ڈالی جاتی ہے. تو آج جب میں آپ سے مخاطب ہوں، فیصلہ عمران خان صاحب نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، اور ریاست پاکستان بھی اس ٹویٹ جو مد الرحمان کمیشن والا ہے اس میں سے کیا نکال پائے گی، کچھ نکال پائے گی یا نہیں نکال پائے گی، عمران خان صاحب کا کچھ کر پائے گی کہ نہیں کر پائے گی، یہ ایک بعد کی بات ہے، ابھی یعنی وہ آنے والے وقت میں ہم دیکھیں گے. لیکن آج کی تاریخ تک جو سوشل میڈیا ٹیم ہے امریکہ میں بیٹھی ہوئی وہ لڑ رہی ہے، سادہ الفاظ میں. حمود الرحمان کمیشن رپورٹ انہوں نے کیونکہ ایشو بنا تھا کہ جی کہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کا ذکر کر کے ایک شیخ مجیب غدار ہے یا یحیٰ خان غدار ہے، یہ والی ایک آڈیو آئی تھی، ویڈیو آئی تھی، وہ عمران خان صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ری ٹویٹ کی گئی یا وہاں سے ٹویٹ کی گئی، تو اس کے بعد یہ والا ایشو بنا. تو اب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جو پاکستان میں ہے وہ ڈیفینسو ہو گئی ہے، عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایف آئی اے کے ساتھ تعاون کرنے کو تیار نہیں ہے. اشارہ یہ ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف سوشل میڈیا ٹیم جو امریکہ کینیڈا سے آپریٹ ہوتی ہے شاید وہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور انہوں نے حمود الرحمان کمیشن جس کا پاکستان کو تھوڑا سا کہہ لیں کہ پاکستان کی ریاست کو جو غصہ ہے کہ یہ کس ٹائم کے اوپر کون سی راگنی چھیڑ رہے ہیں، تو انہوں نے اس کا جواب کچھ یوں دیا ہے کہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پبلک کر دی ہے. اب یہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ جو پاکستان تحریک انصاف کی ویب سائٹ کے اوپر پبلک ہوئی ہے، یہ کون سی رپورٹ ہے؟ اب یہ ایک سوال ہے، ایک علیحدہ سے بحث ہے بالکل. یہ جس بندے کی لکھی ہوئی رپورٹ ہے وہ بندہ میں اس کو جانتا ہوں، اس کا نام ہے طارق اسماعیل ساگر، وہ فوت ہو چکے ہیں. یہ دو نمبر سے اللہ تعالیٰ غریقِ رحمت کرے، اب ان کا معاملہ اللہ کا معاملہ ہے، لیکن انہوں نے اپنی دال روٹی چنانے کے لیے جھوٹو جھوٹ 44 پروگرام چلائے. مثال کے طور پر انہوں نے یہ مشہور کیا ہوا تھا، بیسیکلی تو ان کے پاس کسی ایک بندے نے جو جاسوس تھا اس نے اپنی خود نوشت جو ہے، یہ اخبارات میں کام کرتے تھے، نیوز روم میں ہوتے تھے، تو انہوں نے اپنی خود نوشت ایک یہ رپورٹڈ لی ہے، کسی نے یہ والی بات بتائی ہے کہ ایک جاسوس جو اس نے پاکستان کے لیے دنیا کے دو تین ممالک میں خصوصاً بھارت میں جاسوسی کی تھی، اس نے اپنی بایوگرافی لکھنے کے لیے مواد جو ہے وہ یا بیٹھ کے کہانی پوری سنائی، نوٹس لیے پائے نے اور اپنے نام سے چھاپ دی وہاں سے، اور کلیم کرتے ہیں کہ میں ان کتابوں میں کہ میں تو جناب افغانستان ادھر ادھر پاکستان کی جاسوسی کرتا رہا، میں تو سارے میں نے تو بہت خدمت کی ہوئی ہے، حالانکہ ان کی تمام عمر جو ہے وہ پاکستان کے اندر گزری اور پاکستان میں صحافت کے آپ کہہ لیں کہ ایک طرح سے اگر آپ ان کو صحافی کہنا چاہتے ہیں نیوز رومز میں ان کی تمام زندگی گزری، لیکن دیدہ دلیری یہ تھی کہ وہ اس انڈسٹری کے ہوتے ہوئے بھی بڑے دھڑلے سے کہتے تھے، کتابیں جو انہوں نے لکھی تھیں طارق اسماعیل ساگر کے نام سے وہ جسوس کہتے سن پائیں اپنے آپ، اور اس کے بعد انہوں نے ویلاگ بھی کرنے شروع کیے آخری عمر کے حصے میں. میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ ان کی دو نمبری آخر تک قائم تھی، یہ پروفیشنل بد دیانتی. ہمارے دوست ہیں فیصل وڑائے صاحب، انہوں نے 2005-06 میں ایک شہر تین مذاہب جو کیرن آرمسٹرانگ کی تھی کتاب، اس کے اوپر ایک ڈاکومنٹری بنائی تھی. وہ جو ڈاکومنٹری تھی وہ آپ سمجھیں کہ اس میں وائس اوور زیادہ تھا، اب تو فیصل وڑائے صاحب جو بھی اپنا کام کرتے ہیں وہ اسکرین کے اوپر خود نظر آ رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ انہوں نے چونکہ شروع کی 2005-06 کی بات ہے تو انہوں نے جو بنائی تھی اس میں وائس اوور زیادہ تھا. تو اب انہوں نے اپنا ایک وہ اس کو استعمال کی، کس نے؟ طارق اسماعیل ساگر صاحب نے. انہوں نے کوئی اپنا میگزین بھی بنایا ہوا تھا، ایک ان کا اکاؤنٹ جو تھا وہ ویب سائٹ تھی ان کی، ایک فیس بک اکاؤنٹ تھا، انہوں نے جہاں پر فیصل وڑائچ کا نام تھا اس کو بلر کیا اور جو اپنے میگزین میں جتنا اس کا مواد تھا وہ پرنٹ صورت میں چھاپ دیا اپنے بیٹے کے نام سے. فیصل وڑائچ نے پتہ چلے تو اب دیکھیں کہ یہ انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹ ہوتے ہیں، بڑی یہ بد دیانتی جو ہوتی ہے فکری بد دیانتی یہ بہت چبھتی ہے. تو فیصل وڑائچ نے ڈھونڈ ڈھانڈ کے ان کو ڈھونڈ لیا، رابطہ کیا
پھر انہوں نے کہا کہ تم میرے کو لا یہ وہ. انہوں نے فیصل وڑائچ کی میری اطلاع کے مطابق کوئی تدارک تو نہیں کیا ان کی شکایت کا, لیکن فیصل وڑائچ صاحب چونکہ پھر اس کے بعد دیکھو سنو جانو انہوں نے شروع کر دیا تھا بڑے عرصے بعد اس کے, تو ان کی سلام دعا چلی آ رہی تھی. تو فیصل وڑائچ صاحب کو انہوں نے کہا کہ آپ میرے پاس آئیں, میرے پاس میں نے آپ سے بات کرنی ہے, میں کچھ کرنا چاہتا ہوں. تو فیصل وڑائچ نے یہ سمجھا کہ یار شاید یہ کوئی انٹرویو دینا چاہتے ہیں تو چلتے ہیں, وہ میں بھی ان کے ساتھ چلا گیا. تو وہ مشورہ کر رہے تھے کہ میں کی کراں, تو انہوں نے کہا کہ جی تسی کام کرو, جو تو آپ نے کتابیں لکھی ہیں جو آپ کے پاس انفارمیشن ہے وہ بیان کرنی شروع کر دیں. تو انہوں نے کہا کہ نہیں وہ نہیں میں کر سکتا. کیوں نہیں کر سکتا؟ کہتے ہیں کہ میرا بیٹا جو ہے نا وہ ناسا میں ملازمت کرتا ہے اور اس نے ہماری جو وہاں پر مستقل سکونت کے لیے گرین کارڈ کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے, تو میں نے اگر اس طرح کی ویڈیوز آ کے بنانا شروع کر دیں تو وہ خلاف چلے جائے گا. وہ ویڈیوز چونکہ وہ ہمیں باتیں کون سی سکھاتے تھے بتا رہے تھے, وہی ایشو نہیں, وہی جو لال ٹوپی والے نہیں اپنے پائیں دلی پہ پرچا لہرائے گا پرچم لہرائے گا یہ سیہونی ہے امریکہ ٹوٹ جائے گا یہ ہو جائے گا امریکی یہ سازش ہے یہودی یہ کرتے ہیں یہ پاکستان کا ایٹم بم جو ہے وہ فلاں جگہ پر اٹھا کے لے کے جانا چاہتے ہیں, اس طرح دیا کہانیاں نا ویچن واسطے پروگرام جھوٹو جھوٹ چتالی. اب حمود الرحمان کمیشن رپورٹ جو ہے وہ جو پاکستان تحریک انصاف جو اقتباسات اب شیئر کر رہی ہے اپنی ویب سائٹ کے اوپر, کیونکہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جی کہ کس کے ذریعے کہا ہے, سوشل میڈیا ٹیم کے ذریعے کہا ہے, کیونکہ یہ اب بالکل اللہ تعالیٰ سے یہ تین باڈیز ہیں, اب ایک باڈی ہے عمران خان, ایک باڈی ہے پاکستان تحریک انصاف, اور تیسری اینٹیٹی ہے سوشل میڈیا ٹیم پاکستان تحریک انصاف رن بائی یاس الیاس جبران امریکہ کینیڈا. تو لہٰذا اب پتہ نہیں یہ عمران خان صاحب کی اجازت سے ہو رہا ہے کہ وہ آٹو پر لگی ہوئی ہے, کیونکہ ان کے ہو سکتا ہے کہ باس جو ہیں وہ عمران خان صاحب نہ ہوں, ان کے باس تو وہ فنانسر ہیں جو ان کو پیسے دے رہے ہیں, اور وہ کون لوگ ہوں گے جو پاکستان کے خیر خواہ نہیں ہو سکتے, جو اس وقت پاکستان کی فوج کے ساتھ یہ ذکر چھیڑ رہے ہیں, یعنی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی فوج ہی پاکستان کو توڑتی ہے اور جنرل یحییٰ نے توڑا. یہ میں آگے چل کے بات کرتا ہوں, لیکن میں صرف آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ جو انہوں نے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ والا جو اقتباسات یا کتاب چھاپی ہے سوشل میڈیا کے اوپر, یہ طارق اسماعیل ساگر صاحب کی کتاب ہے, کٹ لگے گا, یہ طارق اسماعیل ساگر صاحب کی کتاب ہے, یہ ان کی تصنیف ہے. اور مینوں تو کوئی یقین نہیں, کیونکہ جو حمود الرحمان کمیشن رپورٹ ہے وہ پرویز مشرف کے دور میں اس کے کچھ حصے انڈیا میں چھپ گئے تھے, پھر یہاں پر بھی کچھ پبلک کیے گئے کچھ, تو اب یہ پڑھنا پڑے گا, آگے چل کے دیکھیں گے کہ اس میں طارق اسماعیل ساگر صاحب نے کیا کیا فنکاریاں اپنی دکھائی ہوئی ہیں, کیونکہ وہ فکشن رائٹر تھے بیسیکلی, وہ اور بڑا اچھا لکھتے تھے, مطلب اگر کوئی کہانی لکھنا چاہے کہانی کراندے سی یار, کہانی اچھے لکھا رہی تھے, کہانی کی کہانی نویس تھے وہ, تو یہ اگر کہانی ہوئی تو پھر کیا کریں گے, مطلب یہ کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے اس کی, میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں. تو اگر تو آپ نے خود پڑھی ہو حمود الرحمان کمیشن رپورٹ جو پاکستان نے چھاپی ہو یا جو انڈیا نے چھاپی ہے, تو پھر تو بات سمجھ میں آتی ہے. بہرحال یہ میں صرف کہنا چاہ رہا ہوں کہ احتمال یہ ہے کہ یہ طارق اسماعیل ساگر صاحب چونکہ ساری زندگی اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے کہ ان کی زندگی دو نمبری والی تھی, کاروائی گروپ کہانی گروپ, تو آگے چل کے مطلب میں یہ کہ انہوں نے پتہ نہیں کیا لکھا کیا نہیں لکھا, تو یہ بہرحال ایک احتمال ہے کہ یہ غلط ہوگا. آگے آ جائیں کہ یہ عمران خان صاحب کے پاس اب چوائسیز کیا ہیں. سر عمران خان صاحب کو ایک بات ہے کہ دیکھیں ہم جو وہ لوگ ہیں جو پہلے دن سے کہتے ہیں کہ پاکستان ٹوٹا, پاکستان توڑنے والوں کو کٹہرے میں لے کے آئے, پاکستان جس نے بھی توڑا وہ ایوب خان صاحب تھے, میں شیخ مجیب کو غدار ماننے کے لیے میں کم از کم تیار نہیں ہوں. لیکن جو ہے نا اپنے عمران خان صاحب, ان کے تین فیز ہیں. ایک فیز ہے جب یہ بہت بددل ہو گئے تھے, جب ضیاء الحق صاحب کے وہ جو جنرل مجیب الرحمان تھے جو ان کو ٹرینڈ کر رہے تھے تیار کر رہے تھے, پھر بات جو ہے وہ اپنے حمید گل صاحب تک آئی, لیکن عمران خان صاحب اس طرح کر کے لانچ نہیں کی جا سکے, پھر یہ لانچ اپنی زور بازو کے اوپر انہوں نے کیا لانچنگ اپنی پاکستان کی سیاست میں. اس وقت بھی ان کے ساتھ جو تھے وہ
گل امید صاحب تھے، لیکن گل امید صاحب پاکستان کی فوج سے نکل چکے ہوئے تھے تب تک. وہ فیز ان کا پاکستان کی فوج سے انتقام لینے والا تھا جو ان کا 2011 تک آلموسٹ چلا. دوسرا فیز ان کا آیا جب پاکستان کی فوج نے ان کو اڈاپٹ کر لیا، پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ نے ان کے سر کے اوپر ہاتھ رکھا، انویسٹ کیا اور ان کو لانچ کیا، ری لانچ کیا اور ان کو حکومت دے دی گئی. تب اچھا 2011 تک آلموسٹ عمران خان صاحب پاکستان کی ایجنسیوں، پاکستان کی فوج اور پاکستان کے جو کہہ لیں کہ جو سول ملٹری ریلیشن ہے اس میں وہ پاکستان کی فوج کے ناقد تھے. حامد میر صاحب نے پروفیشنل ایک بددیانتی یہ والی کی ہے کہ انہوں نے آج بلکہ کل ایک کلپ شیئر کیا ہے اپنا انٹرویو کا 2011 کا، اور کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان صاحب پہلے بھی ان کے خیالات یہی تھے. عمران خان صاحب کے خیالات وزیراعظم بننے کے بعد اور 2011 کے بعد تبدیل ہوئے اور پھر وزیراعظم بننے کے بعد تک قائم رہے. ہمیں جو ہیں اپنے حامد میر صاحب، ان کو دونوں خیالات لگانے چاہیے تھے اور یہ بات کہنی چاہیے تھی کہ جی کہ ایک وقت تک یہ کہتے تھے اس کے بعد یہ کہتے تھے، لیکن اب انہوں نے پھر رجوع کر لیا. کوئی گل نہیں، لوگ انسانوں کے خیالات بدلتے ہیں. لیکن سوال یہ ہے، ایک تو میں اس سے زیادہ حامد میر صاحب کو اور کوئی بات نہیں کہنا چاہتا کہ یہ فنکاری وہ عام جو ہے نا تحریک انصاف کا کارکن اس کو تو دکھا سکتے ہیں، صحافیوں کو تھوڑا سا یا تھوڑا سا جو بندہ خبروں کو دیکھتا ہے یا جو تھوڑی سی کامن سینس جن میں ہے تو وہ میرا خیال ہے کہ میری ہی طرح سوال اٹھائیں گے. تو آگے جو ہے وہ حسین اکانی صاحب نے جس طرح ان کی ایک شعر کی، وہ نئے خیالات تھے ان کے. کون سے نئے خیالات؟ جب وہ کہہ رہے تھے کہ مجیب الرحمان تو یہ تو وہ، یہ عمران نواز شریف مجیب الرحمان بن رہا ہے، نواز شریف یہ کر رہا ہے وہ کر رہا ہے. کل تک وہ فوج، جب تک وزیر اعظم تھے قوم کا باپ، ان کی پارٹی جو تھی وہ چیف آف آرمی اسٹاف کو بناتی تھی، تو فوج کی محبتیں ان کے اندر سے جاتی نہیں تھی. اب وہ جو باتیں کر رہے ہیں انقلابی، تو جب وہ وزیر اعظم تھے تب کر لیتے. بھائی ہمارا تو کیس یہ ہے کہ اس کے پیچھے بھی عمران خان صاحب کی بدنیتی شامل ہے. وہ کوئی انقلاب نہیں لانا چاہ رہے، وہ پاکستان کی فوج کے اوپر حملہ آور ہیں محض اپنی ذات کے لیے. یا تو جب وزیر اعظم تھے کہتے میں وزیر اعظم بن گیا، میں نے پاکستان کے یہ جو ریاستی ٹیڑھ پہننا ختم کرنے ہیں، ہم حضور الرحمان کمیشن میں پبلش کر رہے ہیں. بڑے انقلابی ہو گئے تھے، فیض حمید صاحب کو جب ٹرانسفر کرنے کی بات آرمی چیف نے کی تھی تو آرمی چیف کو سیک کر دیتے، اس کو تو کہہ رہے تھے کہ تا قیامت تا حیات یہ آپ جو ہیں وہ آرمی چیف رہیں. یہ کوئی انقلابی نہیں ہے، یہ دو نمبر لوگ ہیں، یہ دو نمبر سے بھی کوئی سخت لفظ اگر یوز کیا جائے منافق لوگ ہیں، جھوٹے لوگ ہیں یہ، اور جو ان کے ساتھ دے رہے ہیں وہ پاکستان کی ریاست کے ساتھ کھیل رہے ہیں. تو پاکستان کی ریاست کی ذمہ داری پاکستان کی گورنمنٹ کے اوپر ہے. پاکستان کے وہ سیاستدان جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کی ریاست کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے، ان کو نہ صرف عمران خان صاحب بلکہ عمران خان صاحب کا واجہ بجانے والے وہ صحافی ہوں، جج ہوں، جرنیل ہوں یا کوئی اور ہو، ان کے ساتھ بھی وہی سلوک کرنا چاہیے. تو یہ اب فیصلہ عمران خان صاحب کا ہے جو آنے والے چند دنوں میں پتہ چل جائے گا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہیں، یا پاکستان تحریک انصاف سوشل میڈیا ٹیم جبران الیاس والی یا اس کے ساتھ ہیں. تو اگر تو وہ پی ٹی آئی امریکہ کے ساتھ ہیں تو پھر انا للہ و انا الیہ راجعون. فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ.